بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، آج جو میں آپ کی خدمت میں مسئلہ پیش کروں گا وہ یہ ہے کہ کیا مسجد کا پانی ذاتی استعمال میں لایا جا سکتا ہے؟ تو یہ مسئلہ ذہن میں رکھیں کہ مسجد کا پانی ذاتی استعمال میں لانا شرعاً جائز نہیں۔ ہاں البتہ اس وقت لایا جا سکتا ہے جبکہ مسجد کے پانی کا انتظام اس نیت سے کیا گیا ہو کہ یہ پانی مسجد میں بھی استعمال ہوتا رہے گا اور عام لوگوں کے فائدہ کے لیے بھی استعمال ہوتا رہے گا۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، اس مسئلہ کی دلیل دیکھنے کے لیے آپ کے مسائل اور ان کا حل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 173 دیکھیے۔ میرے محترم سامعین و ناظرین، اگر آپ مزید ایسے مستند دینی مسائل جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل ذوق اسلام کو ضرور سبسکرائب فرمائیے۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔